بسم الله الرحمن الرحيم. شروع الله کے نام سے جو سب پر مہربان ہے بہت مہربان ہے. اذا الشمس كورت جب سورج لپیٹ دیا جائے گا. واذا النجوم انكدرت اور جب ستارے ٹوٹ ٹوٹ کر گریں گے. واذا الجبال سيرت اور جب پہاڑوں کو چلایا جائے گا. واذا العشار عطلت اور جب 10 مہینے کی گابن اونٹنیوں کو بھی بیکار چھوڑ دیا جائے گا. وَإِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ اور جب وحشی جانور اکٹھے کر دیے جائیں گے. وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ اور جب سمندروں کو بھڑکایا جائے گا. وَإِذَا النُّفُوسُ زُوِّجَتْ اور جب لوگوں کے جوڑے جوڑے بنا دیے جائیں گے. وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ اور جس بچی کو زندہ قبر میں گاڑ دیا گیا تھا اس سے پوچھا جائے گا. بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ کہ اسے کس جرم میں قتل کیا گیا. وَإِذَا الصُّحُفُ نُشِرَتْ اور جب اعمال نامے کھول دیے جائیں گے. وَإِذَا السَّمَاءُ كُشِطَتْ اور جب آسمان کا چھلکا اتار دیا جائے گا. وَإِذَا الْجَحِيمُ سُعِّرَتْ اور جب دوزخ بھڑکائی جائے گی. وَإِذَا الْجَنَّةُ أُزْلِفَتْ اور جب جنت قریب کر دی جائے گی. عَلِمَتْ نَفْسٌ مَا أَحْضَرَتْ تو اس وقت ہر شخص کو اپنا سارا کیا دھرا معلوم ہو جائے گا. فَلَا أُقْسِمُ بِالْخُنَّسِ الْجَوَارِ الْكُنَّسِ اب میں قسم کھاتا ہوں ان ستاروں کی جو پیچھے کی طرف چلنے لگتے ہیں جو چلتے چلتے دبک جاتے ہیں. وَاللَّيْلِ إِذَا عَسْعَسْ اور قسم کھاتا ہوں رات کی جب وہ رخصت ہو. وَالصُّبْحِ إِذَا تَنَفَّسْ اور صبح کی جب وہ سانس لے. إِنَّهُ لَقَوْلُ رَسُولٍ كَرِيمٍ کہ یہ قرآن یقینی طور پر ایک معزز فرشتہ کا لایا ہوا کلام ہے. ذِي قُوَّةٍ عِنْدَ ذِي الْعَرْشِ مَكِينٍ جو قوت والا ہے جس کا عرش والے کے پاس بڑا رتبہ ہے. مُطَاعٍ ثَمَّ أَمِينٍ وہاں اس کی بات مانی جاتی ہے وہ امانت دار ہے. وَمَا صَاحِبُكُمْ بِمَجْنُونٍ اور اے مکہ والوں تمہارے ساتھ رہنے والے یہ صحاب یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کوئی دیوانے نہیں ہے. وَلَقَدْ رَآهُ بِالْأُفُقِ الْمُبِينِ اور یہ بالکل سچی بات ہے کہ انہوں نے اس فرشتے کو کھلے ہوئے افق میں دیکھا ہے. وَمَا هُوَ عَلَى الْغَيْبِ بِضَنِينِ اور وہ غیب کی باتوں کے بارے میں بخیل نہیں ہے. وَمَا هُوَ بِقَوْلِ شَيْطَانِ الرَّجِيمِ اور نہ یہ قرآن کسی مردود شیطان کی بنائی ہوئی کوئی بات ہے. فَأَيْنَ تَذْهَبُونَ پھر بھی تم لوگ کدھر چلے جا رہے ہو. اِنْ هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ لِلْعَالَمِينَ یہ تو دنیا جہان کے لوگوں کے لیے ایک نصیحت ہے. لِمَنْ شَاءَ مِنْكُمْ أَنْ يَسْتَقِيمَ تم میں سے ہر اس شخص کے لیے جو سیدھا سیدھا رہنا چاہے. وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا اللہ رب العالمین اور تم چاہو گے نہیں الا یہ کہ خود اللہ چاہے جو سارے جہانوں کا پروردگار ہے.